Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Having suffered and sacrificed so much due to our role in the global counter-terrorism campaign, it is especially galling for Pakistan to be blamed for the military or political stalemate in Afghanistan. We are not prepared to be anyone's scapegoat. पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में 70,000 जान दी, 120 अरब डॉलर सर्व किए। हम अफगान जंग को पाकिस्तान सरजमीन पर लड़ने की इजाजत नहीं देंगे और ना ही पाकिस्तान कुर्बानी का बकरा बनेगा। वजीर आजम ने वाजे कर दिया, अफगान मसला फौजी तौर पर नहीं, मुजाकरात से ही हल हो सकता है। अफगानिस्तान में दहशतगर्दों के महफूज ठिकाने हैं जहाँ से पाकिस्तान पर हमले किए जाते हैं। वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी का जनरल असेंबली से खिताब। Call on the Security Council to fulfill its obligation to secure the implementation of its own resolutions on Jammu and Kashmir. To this end, the UN Secretary General should appoint a special envoy on Jammu and Kashmir. وزیر اعظم نے کشمیر کا مقدمہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں پیش کر دیا بھارت کشمیریوں کی جدوجہد آزادی کو طاقت کے ذریعے کچل رہا ہے مقبوضہ کشمیر میں بھارت کے جنگی جرائم کی عالمی تحقیقات کرائی جائے اقوام متحدہ سے کشمیر کے لیے خصوصی نمائندہ مقرر کرنے کا مطالبہ بھی کر دیا پاکستان با مقصد مذاکرات کے لیے تیار ہے لیکن بھارت نہیں بھارت کو پاکستان میں دہشتگردی کے پشت پناہی بند کرنا ہوگی کسی بھی بھارتی مہم جوئی یا کولڈ سٹار ڈاکٹرائن کا بھرپور جواب دیا جائے گا شاہد خاکان عباسی کا واضح پیغام کہا نیو یارک میں ڈو مور کی کوئی آواز نہیں سنی سول اور ملٹری کے قیادت ایک ہی پیج پر ہیں پاکستان میں دہشتگردوں کے ٹھکانے موجود نہیں ہیں عالمی یوم امن پر بھارتی فوج کی لائن آف کنٹرول پر فائرنگ سے 4 خواتین سمیت 6 افراد شہید ہوئے 26 زخمیوں میں 15 خواتین اور بچے بھی شامل ہیں جی جی آئی ایس پی آر نواب خیر بخش مری کے صاحبزادے گزین مری 18 سالہ خود ساختہ جلاوطنی کے بعد کوئٹہ آمد کے ساتھ ہی دھر لیے گئے چار دیگر حضرات کو بھی حراست میں لیا گیا وزیر داخلہ بلوچستان سرفراز بگٹی نے گزین مری کی گرفتاری کی تصدیق کر دی کہا گزین مری پر ہزاروں افراد کے قتل کا الزام ہے قانونی تقاضے پورے کر کے عدالت میں پیش کریں گے جن پر ہمیں شک ہے کہ گزین مری صاحب اس میں انوالو ہیں ہم ان تھانوں سے ان کا ریمانڈ لیں گے اور ظاہر ہے پولیس کسٹڈی میں ہوں گے وہ اور پولیس تھانے ہی ان کو منتقل کیا جائے گا بھارت میں آزادی کی تحریک چلانے والی تنظیموں اور اقلیتوں کا جنیوا میں اقوام متحدہ کے دفتر میں ایک سیمینار بھارت میں ہونے والی انسانی حقوق کی سنگین صورتحال پر تشویش کا اظہار چیئرمین سینٹ آج بھی وفاقی وزراء کی غیر حاضری پر برہم کہا وفاقی وزیر داخلہ اور وزیر مملکت موجود نہیں ان دونوں سے متعلق 33 سوالات ہیں کیا ہاؤس کو گروی رکھ دوں خیبر پختونخوا کا بلدیاتی نظام غلطیوں سے بھرپور لگتا ہے جلد بلدیاتی انتخابات کرانے کے لیے قانون کہیں سے کاپی پیسٹ کیا گیا ہے کسی نے تفصیل سے قانون کا جائزہ ہی نہیں لیا چیف جسٹس کے ریمارکس سپریم کورٹ نے سیاسی جماعتوں سے نکالے گئے بلدیاتی نمائندوں کی اپیلوں پر فیصلہ محفوظ کر لیا ہوم سیکرٹری عدالتی حکم کے مطابق سانحہ ماڈل ٹاؤن پر کمیشن کے رپورٹ دینے کے پابند ہیں ورنہ توہین عدالت کے مرتکب ہوں گے رانا ثنا اللہ وزیر قانون ہو کر بھی لا قانونیت کا مظہر ہیں عوامی تحریک کے سیکرٹری جنرل خرم نواز گنڈا پور کی لاہور میں سول سیکرٹریٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو شہباز شریف کے بیرون ملک روانگی روکنے کے لیے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست آئے سابق وزیر اعظم بینظیر بھٹو کی بیٹی آصفہ بھٹو کا سابق صدر پرویز مشرف کے الزام پر رد عمل کہا بی بی کا قاتل مشرف ہے شرم کرو پرویز مشرف متاثرہ خاندان پر الزام لگاتے ہو پانچ دن بعد کراچی میں عائشہ بھوانی کالج کھل گیا تدریس بحال طلبہ خوش ہو گئے کالج سندھ حکومت اور ٹرسٹ کے درمیان تنازع کے باعث بند تھا ایک
احتساب کمیشن نے چیئرمن پیڈو سی ای او اور ایم ڈی بینک آف خیبر اسکینڈل کے بعد چیئرمن بورڈ آف گورنر ایل آر ایچ نوشیروان برکی کی تعیناتی بھی چیلنج کر دی گئی. حکومتی سطح پر کی جانے والی تعیناتیوں پر سوال اٹھنے لگے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے عائشہ گلالئی کی نااہلی کی درخواست پر فیصلہ محفوظ کر لیا. عائشہ گلالئی نے عمران خان پر جھوٹے الزامات لگا کر عوامی مینڈیٹ کی توہین کی. درخواست گزار کا موقع. ڈونلڈ ٹرمپ ذہنی مریض ہیں. امریکی دھمکی کے بعد شمالی کوریا رد عمل کے طور پر تاریخ کے سخت ترین اقدامات کرے گا. شمالی کوریا کے صدر کم جونگ ان کا بیان. میانمار میں روہنگیا مسلمانوں کی نسل کشی روکی جائے. اقوام متحدہ کا فیکٹ فائنڈنگ مشن بھی میانمار بھیجا جائے. روہنگیا مسلمانوں کی بحفاظت وطن واپسی کے فوری اقدامات کیے جائیں. بنگلہ دیش کی وزیر اعظم حسینہ واجد کا جنرل اسمبلی سے خطاب. کراچی میں بغیر ہیلمٹ موٹر سائیکل چلانے والوں کی شامت آئی تو ہیلمٹ کی مانگ بڑھ گئی. جرمانے سے بچنے کے لیے موٹر سائیکل سوار ہیلمٹس تو خریدنے لگے مگر ساتھ ہی شکایات کی پٹاری بھی کھول دی. آپ جائیں ابھی جو ہیلمٹ ہے جو آپ آج سے کوئی تقریباً ڈیڑھ مہینے پہلے 200 روپے کا تھا آج وہ 1600 روپے کا ہے. ہیلمٹ کی قیمت آسمانوں پر جا رہی ہے تو ہیلمٹ کی قیمت ایسی ہونی چاہیے کہ غریب آدمی بآسانی خرید لے. یوم شہادت پر مراد رسول اور دوسرے خلیفہ حضرت عمر کی یادیں تازہ. عدل اور انصاف اور سماجی بہبود کے لیے آپ کی عظیم خدمات کی دنیا میں آج بھی مثالیں دی جاتی ہیں. خیبر پختونخوا میں یوم شہادت حضرت عمر پر عام تعطیل. سرکاری اور نجی تعلیمی ادارے بند. محرم الحرام کے آغاز پر ملک بھر میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات. کراچی میں پولیس اور رینجرز کا فلیگ مارچ.